अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पैनामा लीक्स पर समाअत का आगाज सुप्रीम कोर्ट में हो गया है। मरियम सफदर, हसन और हुसैन नवाज शरीफ की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जवाब आज दाखिल कराए गए और अब लगता है ऐसा है कि यह ऊंट किसी ना किसी करवट जरूर बैठेगा और दूध का दूध और पानी का पानी भी हो जाएगा। इसके फैसले का तो सबको इंतजार है, लेकिन आज हुकूमती वुज़रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बहुत सी दूसरों के अलावा उन्होंने ARY पर भी इल्जामात लगाए। यह आपका हक है, इल्जामात क्या लगाए सुनिए। वो जो बड़े बड़े पेपर्स ले आते थे चैनल्स में बैठ के, हर रोज आप देखते थे रात के 8 बजे 10 बजे बैठ के पेपर्स ले जाते थे, खास तौर पर ARY पर, खास तौर पर एतजाज एहसन के साथ, खास तौर पर शेख रशीद के साथ। तो वो पेपर्स कहाँ हैं? मन घड़त तोड़ मरोड़ के आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट अल्फाज जोड़ के तो एक कहानी बोल रहे हैं जो कि सच्चाई में मबनी नहीं है। और खुसूसी तौर पर ये काम का जो बेहतरीन वारदात है वो ARY करती है। मैं खुलेआम कहता हूँ, हमारे पास सारी टेप्स पड़ी हैं जी। ARY ये काम करता है। बकौल कमर जमान कारा साहब के जो हमारे प्रोग्राम में मैं खटकता हूँ दिल में यज़दा में कांटे की तरह। जी बिल्कुल, हमने बहुत से आपसे सवालात पूछे हैं जिनका जवाब मियाँ साहिबान को और खुसूसन शरीफ खानदान को देना होगा। चैनल और साफी पर जितने मर्जी इल्जामात लगा लें, दिल का बोझ तो आपका हल्का होगा, लेकिन इससे हकायक नहीं बदल सकते। बहुत से तजादात ऐसे हैं जो इस वक्त हमारे सामने मौजूद है। वो तजादात मुख्तलिफ शक्लों में हमारे सामने आते हैं जिसको आप झुटला नहीं सकते। सबसे पहला सवाल जिसका जवाब आपको देना पड़ेगा कि ये अपार्टमेंट्स कब खरीदे गए हैं। आज जो दाखिल किया गया, सब बहन भाइयों का यह कहना था कि ये फ्लैट्स 2006 में खरीदे गए, इससे पहले हमारा इससे कोई ताल्लुक या लेना देना नहीं। ऑपोजिशन का यह इल्जाम है कि फ्लैट्स 1993-94 में खरीदे गए। अगर ऑपोजिशन यह साबित करने में कामयाब हो गई कि अपार्टमेंट 90 की दिहाई में खरीदे गए तो हुकूमत के इस मौक़िफ़ पर बड़ी कारी ज़र्ब लगेगी। यह इल्जाम आज का नहीं है। 1999 में हसन नवाज शरीफ साहब से यही सवाल इन अपार्टमेंट्स जो कि नीलसन और नेस्कॉल कंपनीज होल्ड करती हैं, यही सवाल पूछा गया था 1999 में। सवाल क्या था, ये जरा सुनिए। The flat that you're living in at the moment in Mayfair was actually named in the Pakistani paper, The News, last year as one of 4 which was illegally bought by your father through various Swiss and offshore companies. Well, these are things which, comes up every time there is a crisis in Pakistan. These are not new. Why don't people who are actually blaming us for that go to the courts and prove it? But do you know who owns the flat that you're living in? Well, that is not the question right now. Why not? But it's the question I'm asking you. Do you know who owns the flat? Well, it's on a rent. I'm living on a rent basis which comes from every quarter from Pakistan. 1999 जब कू हुआ था, उसके बाद ये इंटरव्यू हसन नवाज का किया गया। पता नहीं उनको कैसे इल्हाम हुआ कि नेस्कॉल और नीलसन नाम की कंपनी जो वही मेफेयर यानी पार्कलैंड के अपार्टमेंट्स होल्ड करती है वो आपकी है। 99 में ये इल्जाम लगा था। BBC ने भी 1999 में एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जिसका नाम फ्रॉम पाकिस्तान टू पार्कलैंड वाया इल्फर्ड है। इस डॉक्यूमेंट्री में एक रजिस्ट्री दिखाई गई जिसमें यह बताया गया कि कौन कौन लोग इसके मालिक हैं जो अपार्टमेंट्स इनके। क्या कहा गया था, ये इल्जाम उस वक्त क्या लगा था जो आप कह रहे हैं ARY कागज ले रहा था? हम नहीं भाई, BBC कह रहा है। सुन लीजिए। The allegation is that the Sharifs have the beneficial use of apartments whose ownership is registered in a foreign tax haven. Last September, a Pakistani paper published a photograph of Prime Minister Nawaz Sharif outside the apartments. He was being greeted by his son, Hussein. The electoral roll shows one of the apartments, number 17, is home to 3 people with the surname Sharif, including a Mr. Hussein Sharif. और इसमें हसन शरीफ के अलावा हुसैन शरीफ और हमजा शरीफ के नाम भी BBC ने उस रोल के तहत दिए जिसमें सारी ओनरशिप एग्रीमेंट्स होते हैं। रेमंड बेकर ने भी 2005 में किताब लिखी, कैपिटलिज्म एक्यूलीज हील्स, और ये अपार्टमेंट 1 साल पहले ये खरीदे गए 1993-94 में नीलसन और नेस्कॉल। ये भी 1 साल इस खरीदारी की जिसका आप मानते हैं उसे 1 साल पहले क्लेम कर रहे हैं। यानी 2005 में लिखी किताब में क्लेम किया जा रहा है कि शरीफ फैमिली की 3 ऑफशोर कंपनियां हैं जो आप ओन करती हैं जिसमें ये सारे अपार्टमेंट हैं। शायद रेमंड बेकर को भी 1 साल पहले ही अंदाजा हो चुका था कि शरीफ खानदान 2006 में ये अपार्टमेंट खरीदने वाला। आल तौफीक ट्रस्ट के केस में जो 4 प्रॉपर्टीज कोलैटरल के तौर पर यानी गिरवी रखी गई थी,
وہ بھی یہی پارک لین والے فلیٹس تھے جو گروی رکھے گئے تھے. عدالت کے فیصلے کی کاپی موجود ہے, چاہیں تو اس میں آپ نام پڑھ سکتے ہیں. حدیبیہ پیپر ملز کے علاوہ اس میں میاں شریف, میاں عباس شریف اور شہباز شریف صاحب کے نام شامل ہیں. یہ بھی 1998 میں فیصلہ آیا تھا. اسد عمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں 98 میں فیصلہ آیا تھا, کانٹریکٹ اس سے بھی پہلے کا ہے. 1998 میں یہ فیصلہ آیا تھا کہ یہ 4 پراپرٹیز کولیٹرل کے طور پر اس میں یعنی گروی رکھی گئی تھی, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 2006 میں خریدے. میں تو اب بھی کہتا ہوں, آپ ٹھیک کہتے ہیں, ہم سے ہی غلطی ہے کہ ہم بار بار اس کو 90s کی دہائی میں لے کر جا رہے ہیں. کلثوم نواز صاحبہ نے گارڈین کو 2000 میں ایک انٹرویو دیا. ایک انٹرویو تھا ان کا جو گارڈین میں چھپا, یہ بھی 2000 میں چھپا. اس کے مطابق یہ فلیٹس اس لیے خریدے گئے تھے کیونکہ بچے لندن میں پڑھ رہے تھے. یہ بات بھی گارڈین کے اندر اس وقت چھپی. نواز فیملی کے لندن اپارٹمنٹس کے بارے میں حکومتی سیاستدان بھی جو بڑے لیڈرز ہیں مختلف اوقات میں اپنی معلومات کے مطابق ان کی تصدیق کرتے رہے ہیں. وہ کیا تصدیق کرتے رہے وہ بھی سن لیجئے. 20 سال ہو گئے ان فلیٹس کو خریدے, ابھی تک مکمل قرضہ واپس نہیں کیا جا سکا. 20 سال ہو گئے ہیں تقریباً, یا 18, میں 1-2 سال آگے پیچھے ہو سکتا ہوں. ابھی تک قرضہ واپس ہو رہا ہے. سو یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے, ریکارڈ پہ ہے. یہ جس پراپرٹی کی یا جس چیز کی یہ بات کر رہے ہیں, میں 1996 میں میاں صاحب کے ان جو 2 فلیٹس ہیں ان میں گیا بھی. پارک لین والے جی پارک لین والے, میں ان میں گیا بھی. ان میں وہ رہتے ہیں 2 بھائی, ٹھیک, بلکہ 3 بھائی ہیں. جب بھی جاتے ہیں وہ وہیں رہتے ہیں, ان کے ہیں. لیٹ 60s میں مارٹگیج کے ذریعے وہ پراپرٹیز خریدی گئی تھیں اور وہ 90s میں جا کے میچور ہوئی ہیں. 30 سال 28 سال میں ان کی پیمنٹس کی جو تھی وہ شیڈیولز تھیں, وہ مارٹگیج تھیں پراپرٹی. جب آپ کو سوٹ کرتا تھا تو آپ نے 60 میں بھی یہ خرید لیے تھے, اب سوٹ نہیں کرتا تو 2000 سے پہلے آپ آنے کو بھی تیار نہیں. بہرحال اس کا جواب آپ کو سپریم کورٹ میں دینا پڑے گا. یہ ARY وہ کاغذ ہیں جو ARY روز لہراتا تھا. ARY نے زعیم قادری صاحب کو, چودھری نثار علی خان صاحب کو اور دوسروں کو یہ کہا کہ آپ آ کے ٹی وی پروگرامز میں یہ کہیں کہ یہ 20 سال پہلے پراپرٹیز خریدی گئی تھی. بہرحال ان تمام تضادات کا جواب اب تک آپ سے مانگا جا رہا تھا. امید ہے جیسے آپ کہتے رہے ہیں کہ ہم اس کا جواب سپریم کورٹ میں جا کر دیں گے, امید ہے یہ جواب سپریم کورٹ میں بھی جا کے ملے گا. یہ تھے وہ تضادات جناب زبیر صاحب, محمد زبیر صاحب اور دانیال عزیز صاحب. ہم نے نہیں لگائے, یہ آپ کے سامنے بین الاقوامی اخبارات, ٹیلی ویژن اور آپ کے اپنے دیے ہوئے بیانات ہیں, آپ کی اپنی پارٹی کے لیڈروں کے دیے ہوئے بیانات ہیں جو آج آپ کو مشکل میں ڈال رہے ہیں. ARY آپ کو مشکل میں نہیں ڈال رہا. مریم نواز شریف صاحبہ ذاتی طور پر بھی شاید تھوڑی سی مشکل میں, اور بہت سے جوابات ان کو بھی دینا پڑیں گے. ان کا پہلا انٹرویو 2011 میں انہوں نے ٹی وی ایک انٹرویو دیا, اس میں لندن اور پاکستان میں کسی بھی پراپرٹی کی ملکیت سے انہوں نے مکمل طور پر انکار کیا تھا. پھر انہوں نے بعد میں کہا کہ وہ ٹرسٹی ہیں ان پراپرٹیز کی. آج وزرا نے کہا کہ ان کا نام, ان کا جو ٹی وی انٹرویو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا. تو بریف آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا بات کہی تھی محمود رشید صاحب نے. حمزہ شہباز شریف کے نام 4 پراپرٹیز ہیں سینٹرل لندن کے اندر. حسن نواز شریف کے نام 3 پراپرٹیز ہیں سینٹرل لندن کے اندر. کلثوم نواز شریف کے نام 3 پراپرٹیز ہیں. یہ میں آپ کے سامنے یہ پورے اگر آپ کلوز رکھ کر لیجئے اور یہ میں آپ کو دکھانا چاہتا. یہ تھے الزامات جو اس وقت پروگرام میں ٹی وی پر لگائے جا رہے تھے. مریم صفدر صاحبہ نے وہ سنے اور انہوں نے اسی پروگرام میں کال کر کے کیا جواب دیا وہ بھی آپ سن لیجئے. جی, لیکن جب آپ ایک نیشنل ٹی وی پہ آ کے اور آپ ایک ان آئیڈینٹیفائڈ اور ان اوتھینٹک ڈاکیومنٹ لے کے آ جاتے ہیں اور آپ اس میں لوگوں کو نام لے کے بلیم کرتے ہیں, تو مجھے لگا کہ میں فون کر کے ضرور یہ بات آپ کو بتاؤں, اپنا پروٹیسٹ وہ رجسٹر کراؤں. مجھے بہت افسوس ہوا یہ چیز دیکھ کے. وہ کہتے ہیں کہ میری 5 پراپرٹیز ہیں یا 6 پراپرٹیز ہیں سینٹرل لندن میں. میں میری سینٹرل لندن میں پراپرٹیز تو دور کی بات ہے, میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. میں اپنے والد کے ساتھ رہتی ہوں اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میری اور میری والدہ کی اور بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لے آئے ہیں. یہ اگر اس بات کو پروف کرتے ہیں تو میں آپ جو بھی میں ماننے کو تیار ہوں کہ ٹھیک ہے کہ یہ جو بالکل کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن ان کی مجھے یہ سمجھ آنی چاہیے کہ ان کے جو پیپر یہ پیش کر رہے ہیں اس کا سورس کیا ہے, اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے.
एंकर ने बाद में अगला सवाल उनसे ये पूछा था कि फिर कोर्ट में लेकर जाएं इनको। ने कहा जी मैं कोर्ट में क्यों लेकर जाऊं, ये अपना कागज लेकर कोर्ट में जाएं। तो ये थी वो पूरी साउंड जिसको आप कहे तोड़ मरोड़ के पेश किया गया। सवाल इल्जामात लगे, उसका जवाब क्या था, हमने बगैर एडिट के शुरू से लेकर जब तक उनका जवाब इस चीज पर चल रहा था, जब तक रेलेवेंट जवाब था हमने आपको सुना। उन्होंने कहा मेरी वालदा मेरे बहन भाइयों की प्रॉपर्टी से कहां से निकाल कर ले आए। सो ये था जवाब मरियम सफदर साहिबा का। अब उनका यह कहना है कि वो ट्रस्टी है, बेनिफिशियल ओनर नहीं है, जबकि जो मोज़ाइक फोरेंसिक का जो खत लिखा गया मरियम सफदर साहिबा की जानिब से, वो ये दिखाता है कि ये शेयर होल्डर है, बेनिफिशियल ओनर है ये इन प्रॉपर्टीज की मरियम सफदर साहिबा, सोल शेयर होल्डर, यानी वो वाहिद शेयर होल्डर है बकौल असद उमर साहब के। क्या मरियम नवाज ने या मरियम सफदर साहिबा ने अपनी 2012 की टैक्स रिटर्न्स में ये तमाम डॉक्यूमेंट्स दिखाए थे, डिक्लेयर किया था? मरियम सफदर साहिबा शायद चंद साल पहले जो 2011 में उन्होंने टीवी इंटरव्यू दिया, जिन प्रॉपर्टीज की मलकियत के बारे में उन्होंने बात की है, टीवी पर आप देख रहे हैं जो इनकी मलकियत है। 2006 में मेरा ख्याल है, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, फरवरी 7 2006 में ये डॉक्यूमेंट साइन हुआ था, जिसके मुताबिक वो बेनिफिशियल ओनर हैं इन नेस्कॉल और नीलसन की। इनका जवाब आपको शायद अदालतों में जाके देना पड़ेगा। भूल गई शायद, दस्तखत किए थे उमर चीमा साहब जो इस खबर के मौजब बने, वाज द रीजन इस खबर के जो पाकिस्तान में छपी। आज उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि ICIJ को जब सवाल पूछा गया, मियां नवाज शरीफ साहब का तो सवाल उस पर पूछा गया, लेकिन यह सवाल नहीं कभी पूछा गया, ना ही इसको करेक्ट करने की कोशिश की गई कि मरियम सफदर साहिबा, मरियम सफदर क्योंकि वो डिक्लेयर्ड एज मरियम सफदर है, कि वो उसकी बेनिफिशियल ओनर हैं, इसको भी बदला जाए क्योंकि वो ट्रस्टी हैं, बेनिफिशियल ओनर नहीं है। इससे पहले भी हुकूमत ने कहा था कि वो धमकी दी थी कि उनको अदालत में लेकर जाएंगे। अदालत में अब तक ICIJ को कोई नहीं लेकर गया। सो अब कब लेकर जाएंगे उसका भी शायद होगा। एक आखिरी चीज जिसके ऊपर मैं बात करना जरूर चाहूंगा इससे पहले कि मेहमानों की तरफ आऊं, हसन नवाज साहब ने अपनी जो आज की डिक्लेरेशन दी है उसमें ही लिखा कि 22 साल से वो बिजनेस कर रहे हैं और बरतानिया में अपना कारोबार कर रहे हैं। ये बात शायद दुरुस्त होती, लेकिन आपने 1999 के अपने ही इंटरव्यू में ये बात कही। अगर 22 साल से आप कारोबार कर रहे थे तो शायद आपको 1994 में अपना कारोबार शुरू करना चाहिए था, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। 22 साल 1994 बनता है। 1999 के इंटरव्यू में उनसे जब पूछा गया कि आपके कारोबार के, आपके इस घर के पैसे कहां से आते हैं, तो उन्होंने क्या कहा, ये भी सुनिए। It's on a rent. I'm living on a rent basis which comes from every quarter from Pakistan. Don't you know who it's rented from? I'm just like any other student living with his parents. I doesn't necessarily has to know about what the facts and who owns the flat and who pays for the rents and who pays for my living. मैं नहीं जानता कि मेरा रेंट कौन देता। एज अ स्टूडेंट मुझे पता भी नहीं होना चाहिए मेरे वालिदैन मेरा रेंट देते हैं। कमर ज़मान कारा साहब मौजूद हैं, असद उमर साहब मौजूद हैं, आरपी भट्टी साहब लाहौर से मौजूद हैं। ये बस और बड़े से इल्जामात लगाए उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि आप करते हैं। तो मेरा ख्याल था कि हम दिखा दें कि आप क्या कहते हैं। ये हमने कुछ नहीं, मैंने कुछ नहीं लिखा कायरा साहब, मैंने कोई इंटरव्यू नहीं दिया। ये इंटरव्यूज भी आपके हैं, ये टीवी की क्लिपिंग्स भी, अखबार के अंदर बरतानिया के BBC और वो भी मैंने नहीं छापे, यकीन माने, कसम ले ले मेरे। ये जवाब है ना। यार आप अपनी आदतें दुरुस्त कर लो ना, क्यों हर वक्त आप मतलब उनको छेड़ते रहते हो, क्यों उनके हकायक बयान करते रहते हो? जिस तरह बाकियों ने कुछ सजदा सेव कर लिया, आप भी कर लो। उनको यही गिला है ना कि आप लोग काबू नहीं आते हो यार सर। लेकिन आप उनकी बात नहीं मानते हो, आप गुस्ताख हो। यही सवाल आप पूछ रहे हैं ना। नहीं, मैं क्या पूछूं, मैं तो रोज पूछता हूँ, असद उमर रोज पूछता है, बाकी हम पाकिस्तान में बैठे लोग पूछते हैं। लेकिन उनको, और आपको वैसे भी आदत बड़ी पुरानी खराब है आपकी। हमारी गवर्नमेंट में भी आप इसी तरह के सवाल किया करते थे। तो कमर ज़मान कारा साहब को हमेशा कहा जाता था इन्हों दसो यार। एक और चीज जो मैं कहना चाह रहा था कि इसका मतलब ये नहीं कि ये सवाल सिर्फ असद उमर साहब इनसे पूछे जाने चाहिए। आज इमरान खान साहब को, जहांगीर तरीन साहब को भी नोटिस हुआ। ये सवाल सबसे पूछे जाने चाहिए। अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी यानी एहतसाब सबका होना चाहिए। इसमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं। आई एम होपिंग कि आप लोग इस बात पे नहीं छुपेंगे, क्योंकि उस दिन खान साहब से जब मैंने सवाल पूछा तो उन्होंने कहा देखें जी मैं तो हुकूमत में कभी नहीं रहा,
अगर ऑफशोर कंपनी है तो बताना तो पड़ेगा कहां से आई है। बाकी सवाल जहांगीर तरीन साहब को भी जवाब देने पड़ेंगे बहुत सारे। देखिए, दो मुख्तलिफ चीज़ें इसके अंदर। एक तो जाहिर है जिस तरीके से इमरान खान ने बारहा बोला है कि आप बिल्कुल जो हम TOR उन पे मांग रहे, आप चाहते हैं तो मनोवन वही TOR हम पे भी लगा दें। दूसरी चीज़ है कि एक वजाहत तो फिर भी इंसान को देनी होती है ना। तो वो करप्शन का सवाल था कि करप्शन की है तो क्या यार मैं हुकूमत में होऊंगा तो करप्शन करूंगा, एक अलग बात है। बिल्कुल वो भागे नहीं। आपको पता है कि जहांगीर तरीन के लॉयर ने जब वकील जाता है कोर्ट के अंदर तो वो हर अपना जो दिफा इस्तेमाल करता है, तो उसके पास एक दिफा जो मौजूद था उसने इलेक्शन कमीशन की जुरिसडिक्शन चैलेंज कर दी। उसके बाद जब डिस्कशन हुई आपस में, उन्होंने कहा नहीं, हमारी पार्टी की उसूली पोजीशन ये है कि हम जवाब दें हैं इलेक्शन कमीशन के सामने भी। जहांगीर तरीन ने वो दिफा विड्रॉ करवाया अपने वकील से। बिल्कुल इलेक्शन कमीशन भी सवाल पूछना चाहती है, बिल्कुल पीटीआई सबका जवाब दे। पीटीआई का मुतालबा ये है कि सब पाकिस्तानी कानून के सामने बराबर हो और सब जवाब दें। कारे साहब किधर जाते थे आज की आप मुतमईन है क्योंकि पीपल्स पार्टी वो जमात है और उसमें आप वो लोग हैं, आप और एतजाज अहसन जो लीड कर रहे थे सारी चीज को। ऐसा लग रहा था कि शायद जो आर्गुमेंट्स आ रहे हैं वो कमर जमान कायरत और एतजाज अहसन पीपल्स पार्टी की जानिब से लीड कर रहे हैं उन आर्गुमेंट्स को। बहुत ये तनकीद भी होती है कि सिंधी पीपल्स पार्टी खौफजदा है, शायद वो नहीं चाहती ये काम हो, लेकिन पंजाब के लोग तगड़े हैं। आज पीपल्स पार्टी नहीं है इस सब का हिस्सा। आपको लगता है कि ये ठीक फैसला है पीपल्स पार्टी? पहली बात तो यह है कि पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ी वाज़ेह लाइन दी हुई है, और अगर वो पीपल्स पार्टी सिंध या पीपल्स पार्टी पंजाब से बाला होकर सारी पीपल्स पार्टी का हिस्सा नहीं है तो मैं आपकी बात या इस आर्गूमेंट को बाय कर लूंगा। लेकिन पीपल्स पार्टी के सभी लोग इस पे ऑन बोर्ड हैं। जब हमने सारी अपोजिशन को इकट्ठा किया, असद उमर साहब इस बात के गवाह हैं, सारी अपोजिशन को इकट्ठा किया, सारी पीपल्स पार्टी सिंध भी, पंजाब भी, KP के सारी मौजूद थी। इसी तरह जब TOR बन रहे थे मौजूद थी, जब बिल बन रहा था मौजूद थी, जब एहतजाज हो रहा था मौजूद थी। ये एक तासर है जो गलत है, मैं इसकी भरपूर तरीके से तरदीद कर रहा हूं। लेकिन एक बात मुझे और भी कहनी है, जाता कहाँ है ये तो मुझे समझ नहीं है। मुझे तो इतना पता है कि हम तो शूद्रों की जमात हैं, हमारे खिलाफ तो बहुत आसानी से वो भी उन गुनाहों की भी सजा हो जाती है। भी एक बात किया करते हैं। हाँ, हमें लेकिन हमें तो उन गुनाहों की भी सजा मिल जाती है जो हमसे नहीं हुए होते। बट इवन देन मैं एक बात कहूंगा, असद शायद उस मीटिंग में थे जो आपकी TOR कमेटी की मीटिंग्स होती रही, आप उसमें थे। उस मीटिंग के अंदर जब गवर्नमेंट की तरफ से TOR दिए गए 4 पॉइंट काशिफ, तो अपोजिशन की तरफ से असद ने पे कहा होगा, लेकिन चौधरी एतजाज अहसन साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा, और असद साहब आज सारी कौम के सामने आप भी बताइए, वो तो बार बार कह चुके हैं कि मैंने कहा कि ये चारों के चारों पॉइंट यही थे ना कि जिन्होंने कर्जे लेके माफ कराए हुए हैं, जिन लोगों की पनामा में नाम तो नहीं है लेकिन उनकी बाहर जायदादें हैं, जिनके बाहर फॉरेन अकाउंट्स हैं, उन्होंने कहा मुझसे अभी लिखो, मुझसे साइन करा लो, इसको शामिल कर लो TOR। हमें कोई एतराज नहीं, सब ऑपोजिशन की तरफ, सब ऑपोजिशन की तरफ से। और हम कहते हैं भाई हमारा सिर्फ एक पॉइंट था, हमने कहा अब जिस का एहतसाब करना चाहते हो, जहां से शुरू करना चाहते हो करो, चाहे वो जरदारी साहब से हो चाहे इमरान खान साहब से हो, जिससे मतलब विदाउट एक्सेप्शन, एक आम फर्द से, सदर पाकिस्तान से, जरदारी साहब से, इमरान खान से, मुझसे, काशिफ से। लेकिन क्योंकि ये मामला, ये कजिया चला पनामा से है, खुला पनामा से है, और आप ये जो कहते हो ये तो इटसेल्फ इकरार है ना। अच्छा जी, अगर मेरा हिसाब करना तो काशिफ का भी हिसाब करो। ये तो बच्चे वाली इज्जत होती है ना कि अच्छा जी मुझे सजा देनी है, उसको भी दो। तो ये मैं तो खुद मान रहा हूं ना, मेरा तो गुनाह है, तो काशिफ का भी गुनाह है। लेकिन सवाल ये, हम तो कह रहे हैं कि भाई एक TOR, एक कानून, एक कमीशन, सब बराबर। सिर्फ इसका आगाज जो है वो पनामा से होगा, और पनामा में क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब और उनके खानदान, उनके फैमिली ने, जिस तरह आपने दिखाया भी है, इसके अलावा भी बहुत कुछ है, और उनके स्पोक्स पर्सन ने बारहा उनके इन सारे एसेट्स का इकरार किया, पनामा में जो रिवील हुई चीजें उसका भी इकरार किया। जब आप इकरार कर चुके हैं तो लिहाजा आपसे तो आगाज होगा ना, बाकी कोई डिनाई करेगा नहीं करेगा, इकरार करेगा नहीं करेगा, आप मान चुके हैं हमारी चीजें हैं। चलिए मुझे ब्रेक लेने दें, ब्रेक के बाद ये बहुत सी चीजें आप सबका होना चाहिए, क्या हो पाएगा और किस तरफ जाएगा ये अदालती मामला, ये जो सब कुछ मौजूद है, बर्डन ऑफ प्रूफ, बारे सबूत किस पर है। एक ब्रेक लेते नाज़रीन, ब्रेक के बाद जरा फर्गुसन ने जो कहा वो भी जरा मुझे समझाइएगा आफ्टर दिस शॉर्ट। वेलकम बैक नाज़रीन। भट्टी साहब, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो वजीर बैठे थे काफी हर्जा सराई फरमाई, उनका हक है। मैं हमेशा से डेमोक्रेसी में, जमहूरियत में, जिसमें हमें अगर राइट है कि हम ये सब दिखा सके, उनका भी राइट है हम पे तनकीद करना चाहे तो करें। लेकिन
ये जो इल्जामात सामने आए हैं जिसमें ये अपार्टमेंट्स की बात हुई, आपको कब से पता था कि अपार्टमेंट्स है? कितने लोग मानते थे हमारे सामने, आप इतने अरसे से कवर करते आए पंजाब की पॉलिटिक्स को, कि अपार्टमेंट्स मौजूद थे, ये कोई नई चीज नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ, इनकी फैमिली के दो लोगों ने जिनके आपने बयान, उन्होंने खुद 94 में कहा था कि हमारी वहाँ प्रॉपर्टी है। मैं उनके नाम नहीं लूंगा वो, क्योंकि उस वक्त ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू थी। बहरहाल पाकिस्तान में कुछ पावर्स है जिन्हें करप्शन भी जायज़ है, जिन्हें झूठ बोलना भी जायज़ है, जिन्हें मुनाफकत भी जायज़ है, जिन्हें इंतकाम लेना भी जायज़ है। मैं उनका नाम नहीं लूंगा। अभी जो वुज़रा की अब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो मेरी दयान आल अजीज साहब का तो मैं नाम नहीं लूंगा, उन्होंने, मुझे याद है कि नवाज शरीफ के बारे में इतना जहर उगला एक दफ़ा एक निजी महफिल में कि मैं वो अल्फाज टीवी पे नहीं कह सकता, लेकिन बहरहाल अपने अपने ज़मीर की बात है। एक जनरल ज़मीर था, एक इंसान बेज़मीर होता है और एक इंसान बाज़मीर होता है। गुजारिश ये है, इन्होंने फरमाया कि एयरवाई पे लहराते हैं। भाई, दीन और दुनिया का कौन सा कानून दिखाओ जो हमें रोकता है कि हम कागज ना लहराए? ये हमारा हक है, हम सैलरी इस चीज की ले रहे हैं। हाँ, झूठे हैं, वो बेबुनियाद हैं, या एयरवाई ने अपने किसी प्रिंटिंग प्रेस में वो अखबार छापे हैं जो कागज लहरा रहा है, फिर तो हमारा कसूर है। और भाई, वही जवाब जो हम कागज लहरा रहे हैं वो आप कह रहे हो कि हमारी प्रॉपर्टी है। आपकी फैमिली के कोलो फेल का तजाद खुद अपनी फैमिली में, कम से कम उनकी तरबियत तो अच्छी कर लो, ताकि भाई भी वही बात करे, बहन भी वही करे, बाप भी वही करे, उनके वकला भी वही करे, उनके वुज़रा भी वही करे। अब तो सुप्रीम कोर्ट में जवाब भट्टी साहब आ जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। एक और चीज आपसे जानना चाह रहा हूं, ये एक कमेटी बनी है आज जो हुकूमत ने बनाई है, इंक्वायरी कमेटी, प्रेस लीक जो प्लांट हो रही थी उसके लिए। जस्टिस रिटायर्ड आमिर रजा खान चेयरमैन है उसके। आपको याद होगा 2013 के इंतखाबात जब होने थे, फुल स्क्रीन में दिखा दें तो ज्यादा बेहतर होगा मेरा भाई। 2013 के इंतखाबात में वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर के नॉमिनी थे मुस्लिम लीग नून के। बेशक। तो क्या अपना एक नॉमिनी करना, एक ऐसी इंक्वायरी कमेटी को हेड कर रहे हैं, आपका क्या ख्याल है, ये ठीक है या गलत है? मियां, मैं काशिफ इत्तफाक है, आमिर साहब को बड़ा पर्सनल जानता हूं, वो इनके और भी कामों में बहुत ज्यादा लीगल एडवाइजर है। मियां साहब की प्रॉब्लम एक है, इसमें उनका कसूर कोई नहीं है। वो जब तक उनका रेफरी अंपायर अपना ना हो, जब तक उनका जज अपना ना हो, उस खेल से मुतमिन होते ही नहीं। अंपायर की बात ठीक है, अंपायर तक रखे इसको, हमें खामखा चैनल बंद कराओगे भट्टी साहब? नहीं, मैं वैसे कह रहा हूं यार, हाँ, वो जब बचपन में भी मियां साहब क्रिकेट खेलते थे ना, तो उस वक्त भी जज अपने बनाते थे, भाई मैं इसके साथ थप्पड़ मारने लगा, तूने मेरे हक में फैसला देना है। हर आदमी की अपनी अपनी नेचर है ना। ये कमेटी वो है जो हाला शीदा डाल के ले जाती है और सारी उम्र मिलती नहीं। यार, जो आदमी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस में गुफ्तगू हो रही है और वो लीक हो रही है, एक तरफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बैठे हैं, एक तरफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बैठे हैं, और उसका एक रिटायर्ड जज हाई कोर्ट के जो झूठी है, लीक क्या हो सकती है? आज से 20 साल पहले रिटायर हो चुके हैं, जिन्हें थोड़ा सा ऊंची सुनाई देता है, जो देखते भी जरा ऐनक लगाकर हैं, और उनके नीचे सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट जो उनके रबड़ स्टैंप है। मेरे अफसोस ये है कि मियां साहब इस मुल्क को खुदा की कसम इस तरह चला रहे हैं कि लोग अपना बिजनेस भी नहीं करते। चलो, क्या ये कमेटी, मुझे दुख है, कमेटी पर नहीं कर रहा, आपकी उस फौज की बात कर रहा हूं मैं जो कहती है हम मुहावजे जिन्होंने हजारों शहादतें दी। भाई, 35 दिन हो गए हैं, आप इन लोगों के असल चेहरों को नहीं पता कर सके, और कमेटी वो 5 सरकारी मुलाजम डाल दिए हैं जो इनकी एक कलम पर ओएसडी बन जाएंगे। चलो, मैं जरा कायरा साहब से पूछ लेता ना, इनका क्या नुक्ता नजर है इसके ऊपर। आमिर रजा खान साहब कायरा साहब बेचारों का सीएम होता तो वो घर चले गया होता, पीएम होता, वो पीपल्स बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैंने तो पहले कहा ना, तो आज तक उनके खिलाफ फैसला कौन सा हुआ है हिस्ट्री में, बताएं। मैंने आपसे पहले यही कहा है काशिफ को, की जमात है, इनका फैसला होता तब तक हो गया होता, हमारे खिलाफ तो सुगो मोटो हो गए होते। चले, बहरहाल लेकिन इस कमेटी के चेयरमैन इसके नॉमिनी है, इस सिर्फ नॉमिनी नहीं है, उनके दूसरे नॉमिनी भी उनके खासजाती मुलाजिम ही है जो ब्यूरोक्रेट थे। सो गुजारिश ये है कि जहां तक काशिफ ताल्लुक इस कमेटी का, पहली बात तो ये मुझे हैरानगी है कि रिटायर्ड जज की सरबराही में एक कमेटी बनाई गई है, हालांकि
کمیٹیاں یا تو ایگزیکٹو بنائی جاتی ہیں جو بیوروکریسی سٹنگ بیوروکریسی ہوتے ہیں ان میں سے, یا پارلیمنٹری کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں. ایسی کوئی کمیٹی, اسد مجھے شاید بہتر گائیڈ کر سکے, کہ ایسی کوئی کمیٹی میرے علم میں نہیں ہے جو ریٹائرڈ جج پہ مشتمل ہو. کمیشن تو بنتے ہیں, کوئی کمیشن انکوائری کمیشن تو بنتے ہیں. اتنی بڑی کمیٹی ویسے ہی خود بولتی ہے کہ اس نے کچھ نہیں کرنا. یہ پہلے دن سے اٹ سیلف سپیکس کہ جی اس میں اتنا زیادہ بار ہوگا, اتنا زیادہ اس میں فرق ہوگا, اور اتنی اس پہ عجیب و غریب قسم کی منطق نکالی جائے گی. پر اس کو آپ کا خیال ہے پروب ہونا چاہیے قاہرہ صاحب؟ اس معاملے کا پروب ویسے کاشف, مجھے اس بات ساری کو ایک طرف رکھتے ہوئے اصولی بات کر, پہلی بات تو یہ ہے کہ اندر جو ڈیبیٹ ہوئی اس کے اوپر ایک اعتراض تو ہو سکتا ہے کہ یہ ایک سیویلین گورنمنٹ نے فوجی لیڈرشپ سے کیوں سوال کیا, یا وہ سوال کیا تو پھر اس کو باہر پبلک کیوں کر دیا, کیوں سٹوری کے طور پر لیک کیا. یہ تو بات ہو سکتی ہے کہ ان کی انٹینشن کے اوپر. لیکن ادروائز آپ, میں, اسد, باقی ٹیلی ویژنز والے, عارف صاحب, باقی سب لوگ بیٹھے ہوئے, ہم روز نہیں کہتے کہ ہمارا فلاں جو بندہ ہے, فلاں گروپ جو ہے وہ ہمارے اداروں کا, ہماری ایجنسیز کا, ہمارے لا انفورسمنٹ والوں کا, ان کا پیارا ہے, وہ فلاں ملک میں یہ کرتا ہے, وہ فلاں گورنمنٹ کو, اور روز ہم بحث کرتے ہیں کہ جی حکومت کو خطرہ ہے, انکانسٹیٹیوشنل کام نہ ہو جائے. عرض کرنا چاہ رہا ہوں. جی بھٹی صاحب, کوئک جواب. قاہرہ صاحب سبمیشن یہ ہے, حکومت تو اس کی تردید کر چکی ہے, وہ کہہ رہی ہے ایسی بات ہوئی نہیں, پھر تو پلانٹڈ چیز ہو گئی نا. اگر وہ کہتے ہاں ہم نے یہ بات کی ہے, پھر اگلی بات ہوتی ہے. ارے صاحب ایک چیز کو ریلیٹ کیجئے. پرویز رشید صاحب ہمارے بھائی ہیں, اب تو بیچارہ مڈل کلاس, یا اس کا گلا کاٹا گیا کیونکہ اسی کا کاٹا جاتا ہے. مڈل کلاس سے مرنا ہوتا ہے یا لوور کلاس میں. یہ جو بڑے ان کے 5 پیارے ہیں یہ تو نہیں مریں گے نا. لیکن انہوں نے بینگ انفارمیشن منسٹر کراچی میں گئے اور وہ صابری صاحب کے گھر گئے, جو ہمارے قوال جن کا قتل ہوا تھا, امجد صاحب جی کے گھر. وہاں سے نکلتے ہوئے ان سے سوال ہوا, پریس ساتھ تھا, تو انہوں نے کہا یار یہ ہم ہی سے پوچھے جاتے ہو, وہاں پہ پیپلز پارٹی کا سی ایم بھی بیٹھا تھا, وہاں پہ پی ٹی آئی کا سی ایم بھی بیٹھا تھا, ہو سکتا ہے انہوں نے لیک کی ہو. اگر ہو سکتا ہے انہوں نے لیک کی ہو تو پھر تو کچھ اور معنی ہے کہ بات تو ہوئی تھی. میں نے اس میں اس دن بھی کہی, میں نے کہا وہ کہہ رہے ہیں بات تو ہوئی تھی, تصدیق تو ہو گئی, ہوئی بھی ہو. نہیں, میرا سوال یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہوئی نہیں, یہ نیشنل سیکیورٹی لیک ہے. یہ تو بات کی بات ہے نا. پہلے سوال گورنمنٹ ڈینائی کر رہی ہے, اور ان کے گورنمنٹ تو کہتی ہے پلانٹڈ سٹوری. اگر آپ نے گورنمنٹ پلانٹڈ سٹوری کری ہے, بٹ ان کے وزیر کے بیان کو ذرا ڈی کنسٹرکٹ کریں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بات سچ ہے, پر بات ہے رسوائی کی, اور ہمیں نہ رسوا کرے. اور بالکل پوچھ لو, ساڈے کو کی پوچھی جاندے ہو. میں اس کے اوپر ڈیٹیل میں اس لیے جاتا کہ اس کے اوپر بڑا جذباتی ماحول ہے پاکستان میں. یہ بحث نہیں ہو سکتی کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, کیونکہ انفارچونیٹلی اگر ایک چیز ہے ہی غلط تو اس کے اوپر آپ کیا کریں گے, جس کو گورنمنٹ پہلے ہی ڈینائی کر چکی, اور اگر وہ ٹھیک بھی ہے تو یہ تو بحث ہماری روز کی بحث ہے. روز کی بحث ہے, ٹی وی پہ کوئی نئی بحث نہیں ہے, اور دنیا میں بھی بحث ہے, کچھ صرف پاکستان میں نہیں. سینسیٹیو شاید معاملہ بن گیا ہے. کہا نا یہ سینسٹیوٹی ہو سکتی ہے کہ اگر گورنمنٹ کی طرف سے لیک کی گئی تو گورنمنٹ کی نیت کیا تھی, وہ فوج کو بدنام کرنا چاہتی تھی. ایسا کہ خبریں گورنمنٹ کے خلاف بھی لیک کی جاتی ہیں, کہ جو پرائم منسٹر کو بجا کے رکھ دی انہوں نے, وہ جو بڑے بندے سے کہ جی یار کیبنٹ کی میٹنگ ساری جو ساری کی ساری ادھر آپ کے ٹکٹ چل رہے ہوتے ہیں, اندر باتیں ہو رہی ہیں, اندر باہر ٹکٹ چل رہے ہوتے ہیں. اسد صاحب, اب یہ تو چلے تناظر ایک اپنی جگہ, کمیٹی کا کیا ہوگا, ان کا اپنا بندہ, اس کا کیا ہوگا. یہ جو مریم نواز شریف صاحبہ, یہ فرگسن مجھے سمجھائیں انہوں نے کیا کیا, کیونکہ ایکچولی یہ آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہوں گے, ٹیکنیکل چیز ہے. میں اس پہ کمیٹی کے والے پہ بھی کامنٹ کر دوں. جی دیکھیں, پہلی بات تو ٹی وی کے اوپر کیا ڈسکشن ہوتی ہے, میڈیا کے اندر کیا انالیسز ہوتا ہے, اوپیڈ کیا آرٹیکل لکھے جاتے ہیں, اس میں اور ملک کا ہائیسٹ ڈیسیشن میکنگ فورم میں ڈسکشن میں زمین اور آسمان کا فرق ہوتا ہے. بہت سی چیزیں ہیں جس پہ تجزیہ کوئی بھی کر سکتا ہے, آئین اجازت دیتا ہے, قانون اجازت دیتا ہے, لیکن جب اس کے اوپر ہائیسٹ فورم کے اندر ڈسکشن ہو تو وہ معاملہ پبلک جو ہے اس کے ساتھ نہیں شیئر کیا جاتا. آفیشل سیکرٹس ایکٹ اپلائی کرتا ہے, ایٹسیٹرا. خبریں جھوٹی ہیں نا آفیشل اچھا نہیں, تو میں پہلی بات تو یہ کہہ رہا ہوں, پہلی بات تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ دونوں کے اندر فرق ہے, بڑا واضح فرق ہے. دوسرے, جیسے آپ نے کہا, وہ تو کہہ رہے ہیں خبر جھوٹی ہے, خبر جھوٹی ہے. اور خبر جو ہے نا وہ صرف یہ نہیں ہے, وہ کون سی خبر ہے جس کو ہم جھوٹی کہہ رہے ہیں, وہ خبر یہ نہیں ہے کہ تمہاری پرفارمنس اچھی نہیں ہے, یا تمہاری پرفارمنس اچھی ہے, یا تم کو غلط کام کر رہے ہو. وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر جو تمام عالمی دنیا کے اندر خصوصی طور پہ بھارت کی طرف سے سب سے سنگین الزام لگتا ہے, وہ الزام درست ہے. ہم اس بحث میں نہیں پڑیں گے کہ رانا ثناء اللہ کی پارٹی جو ہے وہ کسی اور پہ الزام لگائے کہ تم چھپاتے ہو اور تم پردہ ڈالتے ہو کسی کے اوپر, وہ ایک الگ بحث ہے, ادھر ہم نہیں جائیں گے. تو میرے خیال میں
یہ بہت ضروری ہے کہ اس کا فیصلہ ہونا چاہیے قوم کے سامنے. میں نے تو کل ٹویٹ کیا تھا مہینہ پورا ہو گیا ہے, چودھری نثار نے 3 دن کے بعد کہا تھا مت نہیں میں 3 دن میں بتا دوں گا, شارٹ لسٹ بھی دادی تھی, میں نے کہا جی مٹی پاؤ آپریشن شروع ہو گیا ہے. جو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی جس کمیٹی کی, وہ اب یہ انہوں نے اعلانیہ کہہ دیا کہ مٹی پاؤ آگے چلو. میرے خیال میں یہ بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے اندر کلیئر ذمہ داری کسی کی ہونی چاہیے, ورنہ اس بیچارے پرویز رشید کو واپس لیں کم سے کم, اگر کسی کا بھی قصور نہیں ہے. پھر دوسری چیز جو آپ بات کر رہے تھے شروع میں, معذرت کے ساتھ میں آپ سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. آپ نے کہا جی ان کا حق بنتا ہے. ان کا حق بنتا ہے آپ پر تنقید کرنے کا, ان کا حق آپ کو بلیک میل کرنے کا نہیں بنتا ہے. ہمارے پاس کیسٹ ہیں ہم بتا دیں گے. بلیک میل اس ٹائم کریں گے جب ہم ہوں گے. فکر نہ کرو, بلیک میل ہوا ہوں میں, یہ دیکھا نہیں آپ نے شروع میں بڑا بلیک میل ہوا ہوں یار. سر بلیک میل آپ ہوں یا نہ ہوں, جو آپ کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرے وہ پھر بھی جرم کر رہا ہے. وہ کوشش تو کر رہا ہے. اور یہ دانیال عزیز صاحب تو افسوس, ہمیں سب کو یقین ہے آپ کو بھی افسوس ہوگا کہ وہ آج تک بیچارے وزیر نہیں بن سکے, تو ان پہ تو وہ اپلائی نہیں کرتا. لیکن زبیر صاحب جو ہیں وہ تو کلیکٹیو کیبنٹ کی رسپانسبلٹی کا حصہ ہے, قانون پاکستان میں نافذ کرنا ان کی ذمہ داری ہے. اگر کاشف عباسی اور اے آر وائی کوئی غلط کام کر رہے ہیں, آن ریکارڈ ان کے پاس موجود ہے, تو ان کے خلاف کیس چلانا چاہیے. صرف کاغذ نہیں لینا چاہیے, پریس کانفرنس میں ایکشن لینا چاہیے, جواب میں. تیسری چیز اب آپ آ جائیں جی اس کے اوپر جو بات بریک کے بعد فرگسن کا جواب بریک کے بعد والا, اس کے بعد ایک بریک لیتے ہیں نا جی, بریک کے بعد واپس آتے. ویلکم بیک ناظرین. فرگسن آپ بتا رہے تھے جناب, فرگسن کی جو ہے بڑی مزیدار انہوں نے کہانی لکھی. انہوں نے کہا کہ جی فارم میں کوئی جگہ نہیں بچی تھی, اس لیے ان کو دکھا دیا انہوں نے ڈیپینڈنٹ. وہ بائی سیلف جو ہے, مطلب میرے لیے تو ایک مذاق خیز بات ہے, لیکن زیادہ اہم بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے ایک کلپ سنایا تھا مریم بی بی کا, ثنا بچہ کے پروگرام کا, اور وہ میرے خیال میں درجنوں دفعہ دکھایا جا چکا ہے. اس کے اندر سنیں وہ کیا رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ میری تو باہر کیا پاکستان میں کوئی آمدن نہیں ہے, کوئی اثاثہ نہیں ہے, میں تو رہتی والد صاحب کے پاس ہوں. ان کے شوہر جو ہیں ان کے ٹیکس ریٹرن آپ دیکھیں. دوبارہ سنا دیتے, دوبارہ سنا, تیار ہے جی, چلیں. کہتے ہیں کہ میری 5 پراپرٹیز ہیں یا 6 پراپرٹیز ہیں سینٹرل لندن میں. میری سینٹرل لندن میں پراپرٹیز تو دور کی بات ہے, میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. میں اپنے والد کے ساتھ رہتی ہوں, میری کوئی پراپرٹیز نہیں ہے, اور میں اپنے بھائی کی پراپرٹی میں ٹرسٹی ہوں جس کی ٹرسٹ ڈیڈ میرے پاس ہے. میری پاکستان سے باہر کوئی پراپرٹی نہیں. میرے بھائی کی 16 کا موقف ہے ان کا جی. اچھا سن لیا جی. ان کے شوہر کے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں, اور جو الیکشن کمیشن میں آپ نے اگر دیکھا ہو تو وہ دکھاتے تو پورا اثاثے انہوں نے بلینک کیے ہوئے. جہاں تک میری معلومات ہے انہوں نے اس عرصے کے اندر ٹیکس بھی کوئی نہیں دیا, تو ان کے پاس کوئی آمدنی نہیں, کوئی اثاثے نہیں, رہتی وہ والد صاحب کے ساتھ ہے. تو مجھے تو نہیں پتا اور ڈیپینڈنٹ کی کیا ڈیفینیشن ہوتی ہے. میرے جہاں تک جتنا ہم نے سنا تھا آج تک, وہ ڈیپینڈنٹ کی ڈیفینیشن کی ہر شرط کے اوپر پوری اتر رہی ہے. میں تو وہ بھی دیکھا, وہ ادھار 11 کروڑ ادھر جا رہا ہے, 14 کروڑ ادھر جا رہا ہے. ادھر سے لندن سے پیسہ آتا ہے, وہ پیسہ کبھی میاں صاحب کے پاس گفٹ ہوتا ہے, پتہ نہیں باہر سے کیوں آتا ہے. میاں صاحب کی باہر انویسٹمنٹ کوئی نہیں ہے, لیکن باہر سے کروڑوں روپے ان کے پاس آ جاتے ہیں. آپ کے پاس آتے ہیں, میرے پاس تو آج تک کبھی نہیں آیا. بندہ لگو نا سر, کوئی $1000-2000 ہمیں بھی دلا دیا کرے یار. کروڑوں روپے باہر سے آتا ہے, اثاثہ کوئی نہیں ہے باہر. یار کیا دونوں بحث کرنے بیٹھ گئے ہو. فقروں کے پاس پیسے نہیں آتے, بادشاہوں کے بادشاہ یار ہوتے ہیں. منی اٹریکٹس منی اٹریکٹس. گزارش یہ ہے کاشف, اسد بڑی ٹیکنیکل بات کر رہے تھے, میں تو موٹی سی بات کرتا ہوں. یہ ان کی فیملی کا, مریم بی بی کا, ان کے بھائیوں کا کوئی اثاثے نہیں تھے, ان کے پاس ایسٹس نہیں تھے, ان کے پاس جائیدادیں نہیں تھیں. میاں صاحب کے اپنے بڑے حالات خراب تھے جب 99 میں باہر گئے اس سے, لیکن یہ سارا کچھ اس کے بعد ان کی جائیدادیں خریدی گئیں, فلان ہوا. یہ سارا کچھ جب پاناما پیپرز بن گیا ایشو, تو اس کے بعد یہ انٹرپریٹیشنز کیوں آئی؟ اس سے پہلے کے سارے انٹرویو, پاناما لیکس کے آنے کے سے پہلے جتنے انٹرویوز ہیں وہ میاں صاحب کے ہیں, وہ ان کے بچوں کے ہیں, حسین نواز, حسن نواز کے ہیں, وہ مریم بی بی کے ہیں, وہ محترمہ کلثوم نواز شریف صاحبہ کے ہیں, یا ان کے کسی اور. وہ سارے کے سارے اس بات کا وہ ڈینائل موڈ میں ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں, ہمارے پاس تو ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے.
اور اب ان کے وکلا بھی آ گئے, اب ان کے ٹیکس کنسلٹنٹ بھی آ گئے, اب ان کی انٹرپریٹیشنیں بھی آ گئیں, اب اونرشپ بھی مان لی گئی, اب ان کے پی آئی ڈی میں کاغذ لہرانے والے بھی آ گئے, اور وہ خود بھی کاغذ ہی لہرا رہے ہیں, وہ خود بھی کاغذ ہی جواب میں لہرا رہے ہیں. دوسری بات یہ کشف کہ معاملہ آپ نے کہا بارے ثبوت, آج کل عدالت کے اندر بارے ثبوت کا بڑا بحث ہے. دنیا ساری میں کرپشن کیس پریکٹس کا ایشو ہوتا ہے, اس میں صرف آپ نے ایک چیز ثابت کرنی ہوتی ہے. جو استغاثہ ہوتا ہے, جو الزام لگانے والا ہوتا ہے, وہ صرف ایک بات ثابت کرتا ہے کہ مسٹر فلاں کا یہ اکاؤنٹ ہے, مسٹر فلاں کی یہ پراپرٹی ہے, مسٹر فلاں کا یہ اثاثہ ہے. اس اثاثے کا ثابت ہو جانے کے بعد پھر بارے ثبوت جو ٹوٹل ہے وہ جس کے نام پہ ہے, وہ تو جج صاحبان ایک سے زیادہ دفعہ بالکل دو ٹوک کہہ چکے ہیں جب سے پروسیڈنگ شروع ہوئی ہے کہ یہ اب جواب آپ نے دینے, بلکہ ایک جج صاحب نے تو یہ بھی کہا تھا کہ میاں صاحب ہر جگہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں ہر جگہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے کوئی سوال پوچھو, اب ہم سوال پوچھ رہے ہیں اور اب جواب دینے والے. پاکستانی قانون کے علاوہ دنیا بھر کے قانون میرے علم کے مطابق سارے قوانین میں یہی ہے کہ جہاں پہ کرپشن کا, کرپٹ پریکٹسز کا اور اس سے پیدا ہونے والی دولت اور اثاثوں کا ذکر ہے, وہاں پہ بارے ثبوت ہمیشہ جس پہ الزام لگتا ہے اسی پہ ہوتا ہے. یعنی برڈن آف پروف اس وقت فیملی, فرسٹ فیملی پر ہے کہ یہ کہاں سے آئے اور وہاں کیسے پیسہ گیا. بٹی صاحب, یہ فرسٹ فیملی کا کانفیڈنس آپ اگر دیکھیں, مجھے کئی دفعہ دیکھ کر لگتا ہے شاید ہم ہی کچھ غلط کر رہے ہیں کہ جس کانفیڈنس سے وہ کہتے ہیں ہم سب غلط ثابت کر دیں گے, ایک ایک کر کے سب ختم ہو جائے گا. یہ کانفیڈنس کہاں سے آ رہا ہے؟ آئی ایم شیور دے آلسو ہیو سم تھنگ جو ہمیں نظر نہیں آ رہا. کاشی صاحب, ماضی میں ان کے خلاف کبھی کوئی فیصلہ دراصل ہوا نہیں. اب میں ماضی کے مجھے ایک آدھے منٹ دے دیں, دونوں سینئر پولیٹیشین بیٹھے ہیں ایسے, میری بینڈ ہی نہ بجا دے. آج کل یہ ڈکٹیٹر کے خلاف بڑا گانے گاتے ہیں, ڈکٹیٹر ضیاء الحق کی گود میں کون پلا ہسٹری دیکھ لے, ضیاء الحق کا ریفرینڈم کس نے کرایا ہسٹری دیکھ لیں, جیلانی کو کس نے نوازا ہسٹری دیکھ لیں, بے نظیر کی کریکٹر اسیسینیشن کس نے کی ہسٹری دیکھ لیں. اور خود ان کے صاحبزادے نے کیا فرمایا, الحمدللہ میری ہے, ان کی صاحبزادی مریم نے کیا فرمایا, ٹیلی فون کر کے میں اپنا ریکارڈ کرا رہی ہوں, پروٹیسٹ ریکارڈ کرا رہی ہوں کر لیں. اور بھائی انہوں نے جھوٹ میں پی ایچ ڈی کر لی ہے کچھ لوگوں نے, انہوں نے ماضی میں ہر چیز کو یا خریدا ہے یا جھکا دیا ہے. اب خود یہ پہلے دن کہہ رہے تھے اسمبلی میں کھڑے ہو کے میں جواب دینے کے لیے تیار ہوں. سوال تو صرف اتنا ہے, بھائی آپ یہ تسلیم کر چکے ہیں وہ فلیٹ آپ کے ہیں, آپ ٹی وی پر آئیں یا عدالت میں جائیں کہ جی اس بینک کے ذریعے میں نے فلاں ڈیٹ کو فلاں چیک کے ذریعے پیسے بھیجے ہیں, لیگل ہے الحمدللہ. آپ جھوٹ پر جھوٹ بولتے جائیں گے اور لوگوں کو بیوقوف بنائیں گے. ہم نے مانا کہ آپ نے 10 سال کا نہیں تھا کیا, لیکن حالات نے وہ. کائرہ صاحب کو میں 20 سیکنڈ دینا چاہ رہا ہوں, بٹی صاحب 20 سیکنڈ رہ گئے. کائرہ صاحب پوچھ لیے. میں الزام نہیں لگانا چاہتا, مجھے نہیں پتا حقائق کیا ہے. شاید ان کو شک یہ ہو جس طرح کوئٹہ کے بینچ میں بریف کیس بھیجے گئے تھے, الجیڈلی بڑے الزام ہے نا, کوئٹہ کے بینچ میں بھی پیسے گئے تھے. میں نہیں کہتا, یہ کہا جاتا ہے الزام کیا ہے, یہ پھر الزام مسئلہ, یہ ہم الزام پہ نہیں جاتے, لیکن کہیں نہ کہیں ان کا یہ کانفیڈنس بھی نظر آتا ہے اس وقت فیملی کا کہ اس الزام کچھ نہیں ہے, ان کو ہم بڑے آرام سے جواب دے دیں گے. وہ آپ کے بھائی بھی آج پریس کانفرنس کر رہے تھے, مجھے لگتا ہے ایسے. وہ کانفیڈنس کہاں سے آ رہا ہے میں نہیں جانتا, پروبیبلی ان کے پاس کچھ ایسا ہے جس کے ساتھ وہ یہ سب ثابت کریں. وہ کانفیڈنس کے ساتھ ان کو دکھ یہ ہے کہ کاشف عباسی کی قیمت نہیں لگ رہی ابھی. ایک ان کے پاس یہ بھی ہے کہ ہم ہر چیز ٹھیک کر لیتے ہیں. خیر ہو, بہت شکریہ, اجازت دیجیے ناظرین, اللہ حافظ.